ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیئر مارکیٹ کے تعلق سے کافی سارے سوال کمنٹ وغیرہ پہلے بھی آ چکے ہیں, اور شیئر مارکیٹ میں انویسٹ کرنے کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر آپ کوئی جائز کمپنی جو جائز سامان بیچتی ہو یا جائز سروس پرووائڈر ہو, آپ اس کے شیئر خریدیں, اس کا کوئی ناجائز بزنس نہیں ہونا چاہیے, تو شیئر مارکیٹ میں انویسٹ کرنا یہ جائز ہے. تو اس میں جو ہے اگر شیئر مارکیٹ میں اگر کوئی بندہ نفع کماتا ہے اور کمپنی بھی جائز ہے, اس کے پہلے کے کام جو ہیں اس کا فنڈامنٹل آپ جانتے ہیں کہ وہ کس طریقے کا کام کرتی ہے, تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. لیکن اگر اس سے بچنے کا حکم جیسا کہ بتایا جائے علماء کہتے ہیں, تو اس بارے میں یہ ہے کہ اول تو ممکن ہے کہ علماء تک اس کی پوری تفصیلات نہیں ہوتی, جانکاری نہیں ہوتی ٹیکنیکل چیزوں کی, اس لیے جتنی جانکاری لوگ ان تک پہنچاتے ہیں وہ اس کی بنیاد پر اس کا جواب دیتے ہیں. تو اس لیے شیئر مارکیٹ اصل میں ہے جائز, اس سے جو ہے نا پروفٹ کمایا جا سکتا ہے, اس میں کوئی شرن کراہت والی بات نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اب شیئر مارکیٹ میں کیا ہر کسی کو انویسٹ کر لینا چاہیے, تو اس کے تعلق سے جواب یہ ہے کہ جس طرح آپ کوئی ایسا بزنس کریں جس کے بارے میں خود آپ کو نالج نہ ہو, تو ظاہر سمجھ میں یہ آتا ہے کہ آپ اس میں ضرور نقصان اٹھائیں گے. تو جس طرح آپ کوئی اور بزنس کرنے سے پہلے اس کے بارے میں جانکاری لیتے ہیں, سیکھتے سمجھتے ہیں, تو اسی طرح شیئر مارکیٹ بھی ہے کہ اگر آپ یہ سوچیں گے جی پیسہ لگا دیں آج 10 روپے کی چیز کل 20 میں ہو جائے گی, تو ایسا نہیں ہوتا. پیشنس والوں کا بھی کام ہوتا ہے, اور دوسرا یہ کہ کمپنی کی بہت ساری ڈیٹیل کو انالائسس کرنا پڑتا ہے, بہت ساری اس کی بیلنس شیٹ وغیرہ اور دیگر معاملات کو دیکھنا پڑتا ہے, سمجھنا پڑتا ہے. تو پہلے شیئر مارکیٹ میں انویسٹ یعنی اس بزنس میں یا کسی بھی بزنس میں آنے سے پہلے اس کی پوری جانکاری لینی چاہیے. بغیر جانکاری انویسٹ کریں گے تو ظاہر ہے نقصان ہوگا, اور اکثر ہوتا بھی ہے, کیونکہ اس میں کچھ کمپنی کے آپریٹرس کا بھی جال اور کھیل ہوتا ہے کہ وہ کس طرح شیئر کو آسمان میں اور زمین پہ لاتے ہیں. تو پھر اس میں کیا ہوتا ہے, یہ جو ریٹیل انویسٹر ہوتے ہیں جو انویسٹ کرتے ہیں یعنی کامن پرسن, ان کا نقصان ہوتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ روچی سویا لے لیں کہ کس طرح زمین سے آسمان پہ پہنچا, تو اس میں لوگوں کو فائدہ ہو گیا, اور یس بینک لے لیں کس طرح آسمان سے زمین کے اندر چلا گیا, تو اس میں لوگوں کو نقصان ہو گیا. تو یہ فائدہ اور نقصان یہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب کوئی بزنس آپ بنا نالج کے شروع کر دیں. تو اس طرح شیئر مارکیٹ فقط یہ کہ جائز ہے کہہ کر آپ اس میں اپنے انویسٹمنٹ کر دیں اور سارا جو ہے وہ کنگال ہو کے بیٹھ جائیں, تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. پہلے آپ ڈیسائیڈ کر لیں, تھوڑا اس کو سیکھ لیں, سمجھ لیں کسی جاننے والے سے جو اس کے بارے میں ڈیپلی نالج رکھتا ہو, پتہ کر لیں, اور پھر جائز کمپنیاں وغیرہ سلیکٹ کر لیں. جیسے ہوم پروڈکٹ وغیرہ کے ہوتے ہیں یا جائز سروس پرووائڈر کوئی ایسی کمپنی ہے, تو پھر اس کو سلیکٹ کر لیں اور پھر اس کے اندر انویسٹ کر سکتے ہیں. مگر یہ کہ بنا سیکھے اس میں آئیں گے تو ظاہر ہے کہ اس میں آپ کو نقصان ضرور ہوگا, کیونکہ اس کے اندر نیو انویسٹروں کو جو ہے نا بہت آسانی سے آپریٹر جو ہے وہ پھنساتے ہیں شیئر کے بھاؤ کو بہت زیادہ اونچا نیچا کر کے, اور یہ سب ان کے ہاتھ میں ہوتا بھی ہے. تو اس لیے سیکھنے کے بعد ان میں انویسٹ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے, اور اس سے حاصل ہوا ہوا منافع وہ بھی جائز ہے.